जावेद इकबाल ने डीआईजी लाहौर उनको खत लिखा। उन्होंने आगे SPCA को मार्क किया कि इसकी इन्वेस्टिगेशन करें, पता करें क्या लाकर इसको उन्होंने चेक किया, देखा तो उन्होंने SP साहब को रिपोर्ट दी कि ये तो नॉर्मल आदमी है, ये ऐसे 100 बच्चों को कैसे कत्ल कर सकता है। जब उसको छोड़ दिया तो उसने जंग अखबार को लिखा, वही लेटर पार्सल कर। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू ऑल क्राइम्स यूट्यूब चैनल। मेरा नाम ज़ुबैर सईद है और ये मेरी फ़र्स्ट वीडियो है जो कि मैं बना रहा हूँ। उम्मीद है आप लोगों को मेरा कंटेंट पसंद आएगा और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो अगर पसंद है। चलें स्टार्ट करते हैं। आज जिस शख्स के बारे में हम बात करने जा रहे हैं उसका नाम है जावेद इकबाल। इनका ताल्लुक़ पाकिस्तान लाहौर से था और आगे जैसे जैसे वीडियो बढ़ेगी आपको समझ आ जाएगा कि किस केस के बारे में हम बात कर रहे हैं। एक केस स्टार्ट होता है जब एक न्यूज़पेपर के एडिटर को एक ख़त मौसूल होता है और ख़त के ऊपर नाम लिखा होता है जावेद इकबाल। अब आगे कुछ बताने से पहले मैं चाहूँगा आप ये ऑडियो सुन लें जो मैंने तैयार की है। ये सेम वही वर्डिंग्स हैं जो वो जो एडिटर थे जंग न्यूज़ के उन्होंने बताई हैं, तो आप ये सुने पहले, फिर आगे का मैं आपको और डिस्क्राइब करता हूँ। इकबाल की कहानी इस तरह शुरू होती है कि मुझे एक दिन एक भारी भरकम खत मिलता है। मैं जब उसको खोलता हूं तो अचानक मेरे कमरे में उसके अंदर पड़ी हुई 100 से ज्यादा बच्चों की तस्वीर चारों तरफ बिखर जाती है। मैं कमरे में अकेला हूं। मैं उन तस्वीर को इकट्ठा करता हूं, अपनी टेबल पर रखता हूं, उनको गिनता हूं। उनकी तादाद उन तस्वीरों की 103 थी। हर तस्वीर के पीछे बच्चे का नाम, बच्चे की उम्र और बच्चे के बारे में दीगर कवायद जितने भी वो जावेद इकबाल लिख सकता था उसने लिखे हुए थे। और इन तस्वीरों के साथ एक खत था जिसमें जावेद इकबाल ने मुझे मुखातिब करते हुए लिखा था कि ये जो तस्वीरें मैं आपको भिजवा रहा हूं, इन तमाम बच्चों को मैं कत्ल कर चुका हूं। चलें, तो ये वो कहानी थी जो कि एडिटर जिनको ये लेटर रिसीव हुआ था उनके मुताबिक। और इसके बाद इस लेटर मिलने के बाद जब पुलिस से रब्ता किया जाता है और जावेद इकबाल को ढूंढने की कोशिश की जाती है तो वो पुलिस के को नहीं मिलता, वो घर छोड़ के भाग गया होता है। उसके बाद पुलिस उसकी पूरी फैमिली को जाहिर सी बात है जो उनका अपना तरीका होता है 1 बाय 1 अरेस्ट करती है और जो उनको लगता है कि इन्वॉल्व नहीं उनको छोड़ते जाते हैं। तो जावेद इकबाल की जो बहन थी उनसे उनको एक ख़बर मिलती है कि जावेद इकबाल के जो है वो 2-3 बैंक अकाउंट हैं और जब भी अब उनको पैसे की ज़रूरत पड़ेगी तो वो हो सकता है वहाँ से जो पैसे निकालने की कोशिश करें। इसी लीड के ऊपर पुलिस वर्क करती है और झेलम के करीब एक बैंक में जावेद इकबाल और उसके साथ 3 और लड़के, असल में जावेद इकबाल अकेला नहीं था, उसने अपने 3 लड़के रखे हुए थे जो इस काम में उसकी मदद करते थे। एक लड़का होटल में होता था, तो अक्सर में इसका जो मेन टारगेट होते थे जो बच्चे घरों से भागकर लाहौर आ जाते थे, उनके पास रहने की कहीं जगह नहीं होती तो ये उनको मतलब उनको बुला के अपने घर काम भी देता था, पैसे भी देता था, अच्छे कपड़े देता था। इस तरीके से इसने कम से कम 100 बच्चों को इसने इस तरह से बुला के
ایک عرصے میں، یہ نہیں کہ مہینوں کے اندر، عرصے میں پورا پروسیس اس نے ایسے کیا ہے اور ان کو جنسی اس کا شکار بنا کے اور پھر ان کو آخر میں مار دیتا تھا۔ باقی اسٹوری آگے بتاتے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد جیلم کے ایک بینک کے قریب یہ آیا، اپنا خود تھا اور اس کے ساتھ وہ 3 لڑکے تھے، تو اس نے ایک لڑکے کو بینک کے اندر بھیجا اور باقی یہ تو تینوں پیچھے بیٹھ گئے۔ پولیس نے اس لڑکے کو تو پکڑ لیا، لیکن یہ جاوید اقبال وہاں سے بھاگ گیا۔ اس کے بعد کچھ دنوں بعد خود ہی جاوید اقبال جنگ کے ہیڈ کوارٹر آتا ہے اسی ایڈیٹر کے پاس اور اپنی گرفتاری دے دیتا ہے پولیس کو۔ پولیس کو گرفتاری کے بعد پھر تو ظاہر سی بات ہے پوری میڈیا میں یہ بات پھیل گئی کہ جاوید اقبال اریسٹ ہو گیا ہے، اور ہر نیوز پیپر میں، ہر نیوز چینل میں اسی کی خبر تھی۔ 99 کا یہ ٹائم تھا، 1999۔ تو اس طرح یہ کیس چلتا رہتا ہے۔ اچھا، اب جو میں آپ کو آڈیو سنانے جا رہا ہوں یہ میں نے تیار کی ہے، اور یہ بیسڈ ہے جنگ کے ایک اور ایڈیٹر ہوتے ہیں ان کی بتائی ہوئی اسٹوری کے اوپر، جن کے مطابق انہوں نے جب یہ گرفتار ہو گیا اس کے بعد فردر ان دا کیس انہوں نے اپنی جو انویسٹیگیشن کرتے ہیں کرائم رپورٹرز، اس کے لیے انہوں نے وزٹ کیا اس کا گھر۔ تو انہوں نے کیا بتایا یہ میں نے خود سے ایک آڈیو تیار کی ہے، آپ یہ سنیں۔ 13 بی راوی روڈ پہنچ گیا۔ ایک تاریخ سی ایک تنگ سی گلی تھی، رائٹ سائڈ پہ آخری گھر، چھوٹا سا ایک گھر، تو وہاں تالا لگا ہوا تھا۔ تو پڑوسیوں کی میں سیڑھی چڑھ کے اوپر گیا اور ایک دیوار پھلانگ کے دوسری طرف وہاں 2 بڑے بڑے بوریاں پڑی تھیں، اور ایک کے اوپر لکھا ہوا تھا 100 بچوں کے جوتے اور 100 بچوں کے کپڑے۔ تیسرے پہ اس نے لکھا ہوا تھا کہ سٹور میں جائیں گے تو آپ کو ڈرم نظر آئیں گے، اور ایک ڈرم جو ہے اس کے اندر میں نے باڈی پارٹس چھوڑے ہوئے۔ تو میں نے ایک بلب تھا اس کو جلایا، تو میں نے جو ڈرم ایسے اٹھایا تو میرے ہاتھ جل گئے اور بہت بیڈ اسمیل آئی۔ چلیں، تو یہ بھی آپ نے سن لیا کہ وہ کیا منظر تھا جو جہاں پہ اس نے اتنے ہولناک جرم کیے، سب کچھ آپ کو دکھا دیا گیا ہے۔ فی الحال اب چلتے ہیں اس کے فائنل پارٹ کی طرف۔ اچھا، جب یہ گرفتاری دے رہے ہیں جنگ کے ہیڈ کوارٹر گیا، وہاں سے اس کو پولیس نے گرفتار کیا، اس کے بعد اس کے اوپر کیس چلایا گیا، اور اینڈ میں ظاہر سی بات ہے اس نے ثبوت تو خود دے دیے تھے، اور اب یہ چاہتا بھی یہی تھا کہ میں کیونکہ یہ خود گرفتاری دینے آیا تھا، کیونکہ یہ خود تھک چکا تھا جو یہ کام کر رہا تھا۔ اکثر سیریل کلر آخر میں جو ہیں وہ یا تو پوری کوشش کرتے ہیں کہ وہ پکڑے جائیں اگر وہ خود سے بھی نہ آ رہے ہوں، اور کچھ لوگ اپنے آپ کو دے بھی دیتے ہیں پولیس کے حوالے، کیونکہ وہ خود اپنی اس چیزوں سے تھک چکے ہوتے ہیں جو کام انہوں نے کیے ہوتے ہیں۔ تو اینڈ میں اس پہ کیس چلا، اور آخر میں جو کہ پاکستان کی آپ کہہ لیں یا پوری دنیا کی کہہ لیں، اس کو جو سزا سنائی گئی وہ آج تک کبھی نہیں سنی گئی عدالت کی طرف سے۔ اس کو جو سزا دی گئی ہے اس کے مطابق اس کو سزائے موت دی جائے گی، اس کے بعد، اور وہ بھی سب کے سامنے، جو جن بچوں کی لواحقین مطلب ہوں گے ماں باپ بھائی بہن، ان کے سامنے۔ اس کے بعد اس کی لاش کے 100 ٹکڑے کیے جائیں گے، اور آخر میں اس کو اسی تالاب میں ڈالا جائے گا جو فارمولہ اس نے خود بنایا تھا، جس میں یہ مارنے کے بعد بچوں کو پھینک دیتا تھا، ان کی ہڈیاں رہ جاتی تھی۔ لیکن یہ سزا اس کو ملنی تھی، اس سے پہلے اس نے جیل میں خودکشی کر لی، اور یہاں پہ اس کی یہ زندگی کا اختتام ہوتا ہے، اور اس کیس کا بھی۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، نیا چینل ہے، مجھے آپ لوگوں کی مدد کی ضرورت ہے، اور انشاءاللہ میں اس سے بہتر کوشش کروں گا کہ ایک بہتر سے بہتر اپنی کوالٹی کو امپروو کروں ویڈیوز کی۔ بہت بہت شکریہ، پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔